السلام علیکم، اس وقت آپ موجود ہیں جی ڈی سی کے آفس میں جو اسکول دیے گئے اس میں راشن کٹے کر رہے ہیں۔ ہم نے 25 پہلے بھی جی ڈی سی کی طرف سے 5 دن پہلے ملے تھا، ابھی 70 اور ملے ہیں، جس میں 10 ہم نے مدینہ کاشل کالونی جو ہمارے اے کیو آئی کی ذمہ دار ہے فاروق خانہ کاشل کو دیے، 10 بارام خانہ کاشل کو دیا سن عمان کی، اور 50 ہم لے کے جا رہے ہیں، اس میں 5 یہ لیں گے 10 یہ لیں گے۔ یہ جو تقسیمات انشاءاللہ ہم آہستہ آہستہ کریں گے، سارے گھروں کے انشاءاللہ ملیں گے، تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا کیونکہ جی ڈی سی کے اوپر بھی بہت زیادہ رش ہے۔ ایم این اے ایم پی یا خود آ رہے ہیں، بڑے بڑے پرسنلٹی آ رہے ہیں، کیونکہ جی ڈی سی جو کام کر رہے ہیں پوری دنیا دیکھ رہے، جو کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، ایسے خدمت میں تمام کی کراچی کے جتنے بھی جو ارباب اختیار لوگ ہیں، جو مالدار لوگ ہیں، جو بھی زکوٰۃ یا صدقہ دینے کے لیے جو چیز بھی دینا چاہتے ہیں جی ڈی سی کے حوالے کر دو۔ جی ڈی سی نہ نسل کو دیتے، نہ رنگ کو، نہ مذہب کو، مندر بھی جا رہے ہیں، مسجد بھی جا رہے، جہاں بھی لوگ آ رہے ہیں سب کو دیا جا رہے ہیں۔ خدا را جی ڈی سی کے ساتھ مدد کرے، یہ واحد ادارہ ہے جو بغیر نسل و رنگ کو ہر کسی کو دے رہے ہیں۔ السلام علیکم۔